الله الرحمن الرحيم. اللهم لعن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخرة بعده على ذلك. اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام وشفاعات وبايعات وطاعات على قتله. اللهم لعنهم جميعا. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي هبت بفنائك. عليك مني جميع سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا سيد الكونين. سلام الله عليك. Thank you.
ایک تو در
سورہ فاتحہ ہے. پر نظر اشارہ کربلا میں بہن ہے نہ بائے نہ زوجہ ہو تو
در لا جال وہ بھی یوں ہی غم میں ہے کہ چین سے ہے حسین ہم سے جدا اور حضرت حسین سے ہے حسین ہم سے جدا ہم جدا حسین سے ہے یہ نام سن کے پکارے وہ عاشق زہرا حسین آپ کے کیا ہے شدت غم یہ خاکسار بھی ہے ایک کنیز شاہ عمر چھپاؤ مجھ سے نہ للہ حال درد و الم بتا دو نام تمہیں جال فاطمہ کی قسم بتا دو نام تمہیں جال فاطمہ کی قسم کہا حرم سے جو چھوٹا وہ بد نصیب